अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, अमेरिका ने ईरान पर हमला करके आ बैल मुझे मार कहा है, अपनी मौत को दावत दी है, स्पेशली डोनाल्ड ट्रंप ने, जिसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप का बचना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। और साथ ही साथ अब अमेरिका को भी पता चलेगा कि उसने किसके साथ टक्कर ले ली है। पूरी दुनिया अमेरिका से खौफ थी, अमेरिका से नाराज थी, अमेरिका से तंग थी और किसी ताक में बैठी थी कि अमेरिका कोई ब्लंडर करे और अमेरिका की गर्दन दबोच ली जाए। तो अमेरिका ने बिलाखिर वो ब्लंडर कर दिया है, डोनाल्ड ट्रंप के जरिए वो ब्लंडर करवाया गया और अब वो ब्लंडर इनके गले पड़ चुका है। इसकी सारी डिटेल आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, जब अमेरिका ने ये हमला किया है ईरान पर, यह हमला सिर्फ और सिर्फ नेतन्याहू की चालाकी का नतीजा है। नेतन्याहू ने जबरदस्ती अमेरिका को इस जंग में झोंका है ईरान के खिलाफ, और नेतन्याहू का ये तरीका वारदात है। इसने अमेरिका को इराक के खिलाफ इसी तरह जंग में झोंका, खुद साइड पे निकल गया। अब इस वक्त इसी नेतन्याहू ने अमेरिका को ईरान जंग में झोंक दिया है और उसको इतना पिन कर करके ट्रंप से हमला करवा दिया है। और ट्रंप की बेवकूफी की हद देखो, ट्रंप ने ना अपनी काबीना से मीटिंग की है, ना कांग्रेस से अप्रूवल ली है, ऐसे ही हमलावर हो गया है। जिसके बाद इस वक्त अमेरिका भर में जो है वो मुजाहिरे शुरू हो चुके हैं। अमेरिका भर में मुजाहिरे शुरू हो चुके हैं और साथ ही साथ अमेरिकी रुकने कांग्रेस हैं, उन्होंने ईरान पर हमला जो है वो ट्रंप के खिलाफ मवाख़ज़े की करारदाद बुनियाद दे दिया है जी। सीन ये हुआ कि एक्स पर जारी अपने एक बयान में अमेरिकी खातून रुकने कांग्रेस अलेक्जेंडर ओकासिव-कोर्टेज़ ने कहा है कि सदर ट्रंप का कांग्रेस की मंजूरी के बगैर ईरान पर बमबारी का तबाहकुन फैसला आइन और कांग्रेस के जंगी इख्तियारात की संगीन खिलाफ वर्जी है। ये ट्रंप के खिलाफ क्या होगा, अमेरिका के खिलाफ क्या होगा, ये दो अलग अलग बातें हैं, दोनों आपको बताऊंगा कि अब ट्रंप का क्या बनेगा और अमेरिका का क्या बनेगा। डेमोक्रेट रुकने कांग्रेस का कहना था कि ट्रंप ने जज्बात में आकर एक ऐसी जंग का खतरा मोल लिया है जो हमें नस्लों तक उलझा सकती है। अलेक्जेंड्रिया का कहना था कि यह मुकम्मल तौर पर और वाज़ेह तौर पर ट्रंप के खिलाफ मवाख़ज़े की बुनियाद है। वाज़ेह है कि अमेरिका ने ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमला कर दिया है और फिर ट्रंप ने यह बयान दिया है सोशल मीडिया पर कि हमने ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स पर कामयाब हमला किया और फर्दो एटमी तंजीम मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई है। और जिसके बाद वाशिंगटन में उन्होंने खिताब किया और ट्रंप ने कहा कि ईरान की फर्दो, नेतन्स और अस्फहान की जो जौहरी तंजीबात हैं उनको हमने निशाना बनाया है और अमेरिका का मकसद ईरान की जौहरी अफजूदगी की सलाहियत को ख़त्म करना था और ईरान की तंसीबात ख़त्म कर दी गई हैं। अच्छा, और उन्होंने कहा कि ये रात के अहदाफ सबसे मुश्किल थे, बहुत से अहदाफ रह गए, अमन ना हुआ तो दुरुस्तगी के साथ दीगर अहदाफ के पीछे जाएंगे। ये ट्रंप ने साथ में एक और धमकी भी लगा दी है। दूसरी जानिब सूरत हाल ये है, अब दो अलग चीजें हैं। एक तो ये है कि ये मवाख़ज़े की तहरीक शुरू होने वाली है। वैसे ट्रंप के खिलाफ मुजाहिरे शुरू हो चुके हैं अमेरिका भर में, पूरे अमेरिका में इस वक्त मुजाहिरे फूट पड़े हैं कि यार हमें एक और जंग में तुमने झोंक दिया है। लेकिन ईरान ने बड़ी जनाब समझदारी का यहां पर भी मुजाहिरा किया है। ईरान ने कहा है कि ये इजराइल जानबूझकर हमें अमेरिका की जंग में धकेलना चाहता है। ईरान ने जवाबी हमले इजराइल पर किए हैं, अमेरिका पर नहीं, इजराइल पर ठोक दिए हैं। जो असल शैतान है, जो फसाद की जड़ है, उस पर ईरान ने हमले किए हैं। साथ ही साथ ये एक खबर दे रहा हूं, ये गैर मुसद्दका खबर है, अभी तक ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं आया, या एक कह लो कि एक रॉ इंफॉर्मेशन बहरहाल जितनी है मैं आपको दे देता हूं। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि ईरान की जौहरी तंसीबात खत्म कर दी जाए, जबकि रशिया, चाइना और दीगर ममालिक जो हैं, जो अमेरिका की इजारादारी खत्म करना चाहते हैं, उन्होंने अपने न्यूक्लियर जो वॉर हेड्स हैं, जो वेपन्स हैं,
وہ ایران کی جانب منتقل کرنا شروع کر دیے ہیں۔ جی ہاں، اگر تم سمجھتے ہو کہ ایران کو نیوکلیر پاور نہیں بننے دینا، ہم ایران کو یہ پاور دے رہے ہیں امریکہ کے خلاف، تو امریکہ ایک بڑی مشکل میں پھنس گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو رشیا کی طرف سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے، ابھی اس کی مکمل کوئی آفیشیل اسٹیٹمنٹ یا کوئی کنفرمیشن نہیں آئی، لیکن بہرحال یہ چیز ہو رہی ہے۔ سم ٹائمز نہیں بھی آتی کنفرمیشن، اندر کھاتے بہت کچھ ہو جاتا ہے۔ بالکل ویسے ہی جیسے ایران نے اسرائیل کو تہس نہس کر کے رکھ دیا تھا، وہ بھی تو کچھ چیزیں تھیں نا جو کہ انڈکلیئرڈ تھی۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ اس کے علاوہ سعودی عرب نے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے، اور سعودی عرب پتہ ہے آپ کے لیے، آپ کو، کہ وہ امریکہ کے لیے سمجھ لیجئے کہ ایک وینٹیلیٹر ہے، جس طرح سے پاکستان کے لیے امریکہ تھا بقول خواجہ آصف کے، اور یہیں سے سارا کچھ امریکہ جاتا ہے، تیل ویل یہ وہ۔ تو اب سین یہ ہے کہ ایران نے آبنائے ہرمز جو ہے اس کو بند کرنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، اور یہ آبنائے ہرمز جو ہے یہ اصل میں آبنائے ہرمز نہیں ہے، یہ امریکہ کی کہہ لیجئے کہ یہ لائف لائن ہے۔ آبنائے ہرمز اور امریکی فوجی اہداف کو جی اب لے جی، یہ لیجئے، یہ ایک اور خبر آ گئی، امریکی فوجی اہداف کو بھی نشانہ بنانے کا ایران نے اعلان کر دیا ہے کہ امریکی حملوں کی تصدیق کی ہے، اور کہا ہے کہ آبنائے ہرمز بند کرنے اور جوابی کارروائی کا اعلان انہوں نے کیا، اور کہا کہ امریکہ تھوڑا انتظار کرے، حملوں کی سزا بھگتے گا۔ پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ ایران مشرق وسطی میں تمام امریکی اثاثوں کو نشانہ بنائے گا، یورپی یونین کا کوئی بھی بحری بیڑا یورپ نہیں پہنچ سکے گا۔ اب ہمارے لیے جنگ شروع ہو چکی ہے، خطے میں موجود ہر امریکی شہری یا فوجی اب ہمارا ہدف ہوگا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے ٹیلی گراف پر پوسٹ کیا کہ امریکہ جنگ میں اپنے نقصان کے لیے داخل ہو گیا ہے، امریکہ کو پہنچنے والا نقصان ایران سے کہیں زیادہ ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقی نے کہا ہے کہ امریکی حملوں کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے، ان حملوں کے دیر پا نتائج نکلیں گے۔ جوہری تنصیبات پر حملے افسوسناک اور قابل مذمت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکی حملے اشتعال انگیز ہیں، جوہری تنصیبات پر حملہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ ایران اپنی خود مختاری، مفادات اور عوام کے دفاع کے لیے تمام اختیارات محفوظ رکھتا ہے۔ ایران نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ ایرانی مشن نے امریکی حملوں کی سخت ترین الفاظ میں مذمت اور مجرموں کو سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایران نے سلامتی کونسل سے اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت تمام ضروری اقدامات کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ یمن کی حوثی اکثریتی تنظیم انصار اللہ نے کہا ہے کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملوں سے جنگ کا آغاز ہو گیا ہے۔ انصار اللہ کے سیاسی بیورو کے رکن محمد الفرا نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ یہ واضح ہو چکا کہ ڈونلڈ ٹرمپ دشمنی ہی چاہتے ہیں تاکہ جنگ کا جلد خاتمہ ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران کی جوہری تنصیب کو تباہ کرنا جنگ کا خاتمہ نہیں بلکہ یہ ایک آغاز ہے۔ اب مار کے بھاگ جانے کا وقت ختم ہو چکا، جوہری صنعت کو آگے بڑھانے کا عمل جاری رکھیں گے۔ ایران کی جوہری توانائی تنظیم نے امریکہ کی جانب سے ایران کی 3 جوہری تنصیبات پر کیے گئے حملوں کی سخت مذمت کی ہے اور اسے وحشیانہ عمل قرار دیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ تنظیم نے عالمی جوہری توانائی ایجنسی جو ہے IAEA جو ہے اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ وہ اس معاملے میں لاپرواہی بلکہ معاون ثابت ہوئی ہے، اور عالمی برادری سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان حملوں کی مذمت کرے اور ایران کی جائز پوزیشن کی حمایت کرے۔ اور دوستو اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاتا چلوں کہ اب پوری دنیا یکجا ہو گئی ہے، اور اسپیشلی اسلامی ممالک جو ہیں بظاہر بے شک کھل کے نہیں آتے، پاکستان نے تو کھل کے امریکہ کی مذمت کی ہے اور سعودی عرب نے تشویش کا اظہار کیا ہے، باقی ملک اندر کھاتے مل چکے ہیں۔ اب پوری دنیا کی جو اس سائیڈ کی دنیا ہے اس کی کوشش ہے ایران کو جوہری طاقت بنایا جائے، اور یہ ایک ورلڈ آرڈر کی تبدیلی کا یہ وقت بھی ہو سکتا ہے۔ چائنا، رشیا اس وقت سارے اسی ریجن میں اور اس کے ساتھ ہو چکے ہیں۔ حامد میر صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں جی؟ انہوں نے کہا ہے کہ نیتن یاہو کے بیان کہ امریکہ کے ساتھ مل کر امن قائم کیا جا رہا ہے، اس پر حامد میر نے کہا کہ طاقت کے استعمال سے امن کو کبھی بھی قائم نہیں کیا جا سکتا۔
پھر انہوں نے کچھ ماضی کی باتیں کی ہیں اور انہوں نے بتایا کہ جی ٹرمپ نے اپنی فتح کا اعلان کیا اور نیتن یاہو نے شکریہ ادا کیا. اس وقت بھی تقریباً یہی صورتحال پہلے بھی تھی، اب بھی ہے، اور نیتن یاہو نے کہہ دیا ہے اس بار کہ جناب ٹرمپ نے یہ کرنے کے بعد سب سے پہلے مجھے فون کیا. تو اب پوری دنیا تیار ہو رہی ہے، تیاری کر رہی ہے. سو امریکہ کو اس کا جواب لینے کا اب انتظار کرنا چاہیے. ایران نے کہا بس تھوڑا سا انتظار اور ہم آپ کو بتائیں گے. چینل آپ کا اپنا، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.